خبر شامل کرتے ہیں سرائے عالمگیر سے. سرائے عالمگیر جی ٹی روڈ پر گزشتہ روز تیز رفتار بس نے موٹر سائیکل سوار میاں بیوی کو کچل ڈالا. بیوی موقع پر جاں بحق, میاں تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل. واقعہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا. پولیس نے بس کو قبضہ میں لے لیا, ڈرائیور فرار.